السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم عليما. فرما کے لب بنتے ہیں محمد کبھی کیا نام ہے شیریں. لب بنتے ہیں محمد کبھی کیا نام ہے شیریں. اور یہ میم تو مصری کی ڈلی گھول رہا ہے. لب بنتے ہیں محمد کبھی کیا نام ہے شیریں. یہ میم تو مصری کی ڈلی کھول رہا ہے. اور آیا ہے جو ہونٹوں پہ میرے نام محمد. کتنا دل بے چین کو آرام ملا ہے. محترم علماء اکرام، بزرگان محترم اور برادران عزیز، میرے لیے آج انتہائی مسرت اور خوشی کا دن ہے کہ میں ایک ایسی محفل میں شرکت کر رہا ہوں جس میں اکابرین امت، علماء اکرام اور خاص طور پر قابل ذکر ہم سب کے امام حضرت علامہ ڈاکٹر خالد محمود صاحب نفعنا اللہ بعلومی ومتعنا بطول حیاتہ، جن کی خدمات کو آپ تمام حضرات جانتے ہیں، وہ اس آج کی محفل کے روح رواں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو قبول فرمائے. مجھ سے پہلے حضرات علماء اکرام نے ختم نبوت سے متعلق انتہائی مفید باتیں آپ حضرات کے سامنے بیان کی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسے سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستو، ختم نبوت سے متعلق یہ انتہائی اہم موضوع ہے، بہت ہی نازک موضوع ہے. اس پر بات کرنے کے لیے بھی بہت زیادہ ذمہ داری کی ضرورت ہے. اور آپ تمام حضرات کو یہ بات سمجھا دی گئی ہے کہ اس فتنے کا مقابلہ جو اس وقت ہم سب کے لیے بہت ہی ضروری ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ امت مسلمہ، ہمارے جو جوان ہیں خاص طور پر، وہ اس فتنے کا شکار ہو جائے. اسی واسطے ایسی کانفرنسوں کی بنیاد رکھی جاتی ہے، ان کا انعقاد کیا جاتا ہے تاکہ مسلمانوں کے ایمان کا تحفظ ہو.
इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से बहुत सी बातें हैं जो आप हजरात ने सुनी है, चंद बातें मैं भी अर्ज कर देता हूं। वक्त चूंकि मुख्तसर है, हजरत ने मुझे न सिर्फ दावत दी, मेरे लिए बड़ी एजाज की बात है। मैं हजरत को तो हम सब जानते हैं, 2 साल कबल हजरत की ज्यारत हुई थी और हजरत जैसी शख्सियत कि मुझ जैसे नाचीज को उन्होंने 2 साल पहले देखा और फिर अपने हाफिजे की किताब में मुझे महफूज कर लिया, खास तौर पर मुझे दावत दी है। मैं उनकी इस आला जर्फी पर उनसे यही कह सकता हूं, जज़ाकअल्लाह खैर। और कुछ अपने जज्बात का इजहार अगर मैं करना चाहूं, चूंकि वक्त मुख्तसर है, तो वो ये है कि हम सबको हजरत की कदर करनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें ऐसा अजीम इंसान अता किया है। अल्लाह ताला हम सबको उनकी कदर की तौफीक अता फरमाए, इनके उलूम से इस्तेफादे की तौफीक अता फरमाए। और मैं ये हजरत से कहना चाहता हूं, फरमाए के नाजम बचश्मे खुद के जमाल है तू दीदास, नाजम बचश्मे खुद के जमाल है तू दीदास, उफ्तम बपाए खुद के बकोयत रसीदास, नाजम बचश्मे खुद के जमाल है तू दीदास, उफ्तम बपाए खुद के बकोयत रसीदास। और हरदम हजार दोस सनम दस्त खुशरा, हरदम हजार बोस जनम दस्त खुशरा, को दामनत गरिफ्त बसोयम कशीदास। बारह तर्जुमे का वक्त नहीं है, हजरत की मैंने हजरत का शुक्रिया अदा किया है, अपने जज्बात की एक तर्जुमानी की है। मेरे दोस्तों, खत्म नबूवत के मौजू पर गुफ्तगू के लिए बहुत वक्त की जरूरत है, मुख्तसर वक्त में ये बातें बयान नहीं हो सकती है। अल्लाह ताला ने हमें ऐसे उलमा दिए हैं जो बयान करते हैं, मेरी तो हाजिरी है। मैं 2 चंद बातें अर्ज करना चाहता हूं, खास तौर पर जो हमारे नौजवान हैं, जो मुसलमान हजरात यहां तशरीफ लाए हैं, ताकि वो इस मसले को समझे। मेरे जहन में जब मैं यहां आ रहा था, 3-4 बातें थी। पहली बात यह कि आखिर ये खत्म नबूवत है क्या, इसका माना क्या है? फिर यह कि खत्म नबूवत की जरूरत क्यों है? ये 2 अहम बातें हैं। इसके अलावा मिर्जा कादियानी पैगंबर नहीं हो सकता है, ये एक अलग मौजू है, इस पर एक तफसील से बयान की जरूरत है। खत्म नबूवत का माना आप समझिए, एक खत्म है, एक नबूवत है। खत्म का माना अरबी जबान में एक माना आता है बलगा आखिरत, टू रीच द एंड, आखिरी हद तक पहुंच जाना। इस माना के लिहाज से गुज़श्ता तमाम अंबिया, उनकी नबूवतें खत्म है, लेकिन हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की नबूवत खत्म नहीं है। उनकी नबूवत महदूद वक्त तक थी, खत्म हो गई, टू रीच द एंड, बलगा आखिर। आपकी नबूवत वो खत्म नहीं हुई। एक माना है खत्म का तकमील, कंप्लीशन। इस माना के लिहाज से गुज़श्ता किसी पैगंबर की नबूवत खत्म नहीं, आपकी नबूवत खत्म है कि आपने
نبوت کو ختم کیا یعنی مکمل اللہ تعالیٰ نے آپ کی ذات سے کرایا، اسی لیے آپ کو خاتم النبیین کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے نبوت کو مکمل کر دیا. اور ایک ہے خاتم النبیین، خاتم کا معنی مہر کے ہے اور سیل کے ہے. حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ خاتم النبیین زیادہ بلیغ ہے. حضرات علماء تو جانتے ہی ہیں، اس واسطے کہ گزشتہ انبیاء علیہ السلام کی مجموعہ نبوتیں اللہ تعالیٰ نے ان نبوتوں میں ترتیب رکھی ہے، تناسب رکھا ہے، تالیف رکھی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے ذرا غور فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں ترتیب رکھی ہے. فرمایا الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. رحمان کی بناوٹ میں، رحمان کی مخلوق میں، آسمانوں میں تمہیں کوئی خلل نظر نہیں آئے گا. فرمایا الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. تم اپنے اندر جاگو، تمہارے اندر دیکھو اللہ تعالیٰ نے جس طرح تمہیں ڈیزائن کیا ہے اس میں تمہیں کوئی خلل نظر نہیں آئے. جب تمہارے اندر تمہاری بناوٹ میں خلل نہیں، آسمانوں میں خلل نہیں ہے، تو جو روح کائنات ہے، انبیاء علیہ السلام کی جماعت ہے، اللہ تعالیٰ نے ان میں کیسے خلل رکھا ہے، ان میں کیسے بے ترتیبی رکھی ہے، ان میں کیسے عدم تناسب رکھا ہے. اس لیے شاہ صاحب فرماتے ہیں خاتم النبیین زیادہ بلیغ ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. خاتم النبیین مہر ہے. کیا معنی؟ آپ کی ذات حسی طور پر مہر ہے کہ آپ نے ایسی سیل لگا دی ہے کہ اب انبیاء کی جماعت کے بعد، ایسی سیل کے بعد کوئی اور نبی آ نہیں سکتا ہے. اور حضور پاک علیہ السلام نے اس کو ایک مثال سے واضح کیا ہے، فرمایا ان مثلی ومثل الانبیاء من قبلی کمثل رجل بنا بیتا فاحسنه واجمله الا موضع لبنة من زاویہ. فرمایا میری مثال اور مجھ سے گزشتہ پیغمبروں کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص نے خوبصورت گھر بنایا، اور ایسا خوبصورت گھر ہے کہ اس میں ایک اینٹ کی جگہ خالی رکھی ہے. لوگ آتے ہیں فجعل الناس یطوفون بھی ویعجبون له ویقولون الا وضعت هذه اللبنة. اتنا خوبصورت گھر ہے، یہ ایک اینٹ کی جگہ کیوں خالی؟ فرمایا حضور پاک علیہ السلام نے انا اللبنة وانا خاتم النبیین، میں ہی وہ آخری اینٹ ہوں، میں ہی خاتم النبیین ہوں. وہ ایسی اینٹ اللہ نے لگا دی ہے، نہ اس محل سے کہ اندر والے باہر آ سکتے ہیں، نہ باہر والے اندر جا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ مہر لگا دی. اس لیے شاہ صاحب فرماتے ہیں یہ معنی زیادہ بلیغ ہے. اگر پھر بھی کوئی نہیں مانتا ایسی دلیل کے بعد بھی، تو ہم قرآن کی زبان میں ان سے کہتے ہیں فرجع البصر هل ترى من فطور. دیکھو ذرا اس محل کو، نظر اٹھا کر دوبارہ دیکھو، اس محل میں تمہیں کوئی شگاف نظر آتا ہے؟ کوئی سوراخ نظر آتا ہے؟ ثم ارجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر خاشعا وهو حسیر. بار بار نظر اٹھا کر دیکھو، دو دو بار دیکھو، تمہاری نظر درماندہ ہو کر، ذلیل ہو کر، تھک کر واپس آ جائے گی، تمہیں اس محل اور اس قصر نبوت میں ذرا سا سوراخ اور شگاف نظر نہیں آئے. اس لیے حضرت فرماتے ہیں، ایک اور نقطہ سنیے،
حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ نے ایک عجیب بات لکھی ہے، میں اسی پر بات کو ختم کرتا ہوں، اس لیے کہ مجھے جو وقت دیا گیا ہے غالباً وہ ختم ہو گیا. وہ فرماتے ہیں، لو کو غور سے سنیے، حضرت فرماتے ہیں حضور پاک علیہ السلام سے پہلے جتنے انبیاء آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام انبیاء علیہ السلام آئے وہ برحق تھے، لیکن ان کی تعلیمات اذ النقل عنہم قد اندرس واختلط، ان کی تمام تعلیمات مٹ چکی تھی، جو باقی تھی اس میں ملاوٹ ہو چکی تھی. اب آگے سننے والا جملہ ہے، فرمایا تصدیق لنبواتهم وشہادت لها بالصدق، آپ کا تشریف لانا ان کی نبوت کی تصدیق ہے، اور آپ نے خود ان کی تصدیق اپنی زبان سے بھی کی. اسی طرف اللہ تعالی نے اشارہ فرمایا، فرمایا بل جاء بالحق وصدق المرسلین، بل جاء، آپ کا آنا دنیا میں تشریف لانا اس بات کی علامت ہے کہ گزشتہ انبیاء حق پر تھے، اور آپ نے خود ان انبیاء کی تصدیق کی. اور فرماتے ہیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام صرف خاتم النبیین نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے گزشتہ انبیاء کی نبوتوں کی حفاظت بھی آپ کے ذریعے کرائی ہے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ تشریف لانا ختم نبوت کے منافی نہیں ہے. شاہ صاحب کی موتیاں چنتے جائیے، میں تو ان کا بڑا عاشق ہوں اور آپ بھی عاشق بنی ہے. شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کا دنیا میں تشریف لانا ختم نبوت کے منافی نہیں، بلکہ ختم نبوت کی دلیل ہے. ان کا تشریف لانا ہی ختم نبوت کی دلیل ہے، اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ گزشتہ انبیاء علیہ السلام جتنے آئے انبیاء کا عدد ختم ہو گیا، اس لیے پہلوں میں سے لائے ہیں تاکہ معلوم ہو جائے کہ آپ کے بعد کوئی نبی ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس نبی سے وابستگی نصیب فرمائے. باقی جو قادیانی کہتے ہیں، ہمارے ایک صاحب نے کہا کہ وہ چور ہے، تو میں اس میں تھوڑا سا اضافہ کر دوں، دنیا میں دو قسم کے چور ہوتے ہیں، ایک وہ چور جو چوری میں کامیاب ہو جاتا ہے، دوسرا وہ جو چوری میں ناکام ہوتا ہے. قادیانی نے چوری کرنے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہوا، اس سے بڑا چور مسیلمہ تھا وہ کامیاب نہ ہوا، اسود علسی تھا وہ کامیاب نہ ہوا، جتنے آئے 1400 سال میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. یہ قادیان والا چور کامیاب نہیں ہوا، نہ پہلے کوئی کامیاب ہوا ہے نہ آئندہ کوئی کامیاب ہوگا. اللہ تعالی ہمیں اس تحریک سے تعلق ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نصیب فرمائے، اور ہماری جان مال کو اللہ پاک اس تحریک کے لیے قبول فرمائے. خاص طور پر جو ہمارے علماء اس کے لیے محنت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے، علامہ صاحب کی محنتوں کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.